اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج نقبی ملت الحاج بیرسٹر سدنی وئی صاحب کی ہدایت پر اور ہمارے محشر میں ملے سبیتا اندرا ریڈی میڈم اور ایجوکیشن منسٹر میڈم کی ہدایت پر ویکسینیشن سنٹروں کا آغاز ہو چکا ہے، جو آنگن واڑی اسکول اور جو گورنمنٹ کے ہاسپٹلس میں رکھا جا رہا ہے، ہر وارڈ میں 28 وارڈس میں جلپلی میونسپلٹی میں. تو اس کا فائدہ اٹھانا ہم پبلک کے اویئرنیس کے لیے آج میڈیا سے متفق سامنے آ کر بولنا چاہ رہے ہیں کہ ویکسینیشن کو 100% سکسیز بنانا ہے، کیونکہ یہ واحد علاج ہے جو کرونا کو روک سکتا ہے. کیونکہ ہمارے آپ دیکھے پچھلے سال یا ایک 6-7 مہینے پہلے کیسا کرونا کا عالم تھا، آکسیجن کے لیے لوگ تڑپ رہے تھے. آج ہم کو یہ بہت بڑا موقع ملا ہے یہ کرونا سے بچنے کے لیے، اپنے گھروں میں کرونا نہیں لانے کے لیے. یہاں پر ہر وارڈ میں، جیسا 28 وارڈس میں آنگن واڑی اسکول یا وارڈ آفس یا کوئی اگر گورنمنٹ کا اگر ہاسپٹل ہے، وہاں پر ویکسین دیا جا رہی ہے فری میں. بس آپ کو آنا ہے، آپ کا رجسٹریشن کرانا ہے، 5 منٹ کا کام نہیں رہتا، کرانے بعد ویکسین لیجئے، اس کو سکسیزفل بنائیے. کرونا سے بچنا ہے تو اس کو ویکسین لینا ضروری ہے آپ لوگوں کو.